السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. محترم ناظرین, آج دنیا ٹیکنالوجی کے اعتبار سے کافی آگے نکل چکی ہے اور اس کے استعمال کرنے والے بھی دو طرح کے ہیں, جو صحیح استعمال کرتے ہیں, درست استعمال کرتے ہیں, دنیاوی فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں, اخروی فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ایسی ایسی چیزیں تیار کرتے ہیں جن کا مقصد ایمان کو خراب کرنا ہوتا ہے, دین کے اندر بگاڑ پیدا کرنا ہوتا ہے اور بہت سارے گناہوں کا مجمع معاصی, گناہوں کا مرکز بنا دینا ہوتا ہے. انہی میں سے آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایپ نکلا ہوا ہے جس کا نام ہے ٹک ٹاک. اس ٹک ٹاک ایپ کی وجہ سے یا پھر اس ٹک ٹاک ایپ نے مسلم معاشرہ کے لڑکوں اور لڑکیوں کے ایمان کو جھنجھوڑ کر کے رکھ دیا ہے, شرم و حیا کا جنازہ نکال کر کے رکھ دیا ہے اور ایسا کہ گناہ کرنے میں سکون ہے, اس طرح مسلم معاشرے کو بنا کر کے رکھ دیا ہے. کیا ہوتا ہے اس میں, کسی ہیرو کا ڈائلاگ بولا جاتا ہے, گانے بولے جاتے ہیں. اس ٹک ٹاک کے ذریعے سے آدمی اپنا چہرہ سامنے لاتا ہے, اپنا جسم پورا سامنے لاتا ہے, گانا کسی فلم کا ہوتا ہے, اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتا ہے, اس گانے کے مطابق اپنی زبان کو حرکت دیتا ہے, اس ڈائلاگ کے مطابق اپنے زبان کو حرکت دیتا ہے, ساتھ ساتھ میں ڈانس بھی کرتا ہے, لڑکے ڈانس کرتے ہیں, لڑکیاں ڈانس کرتی ہیں اور اس چیز کو وائرل کیا جاتا ہے. بے حیائی عام ہو رہی ہے, بے شرمی عام ہو رہی ہے اور تف تو اس بات پر ہے کہ ماں باپ خوش ہوتے ہیں, دیکھو میرے بچے کیا کر رہے ہیں, دیکھیے میری بچی نے کیا کمال کر دیا ہے بھائی, کیا ہے دیکھیے میری بچی, لگ رہا ہے کہ میری بچی فلاں ہیروئن ہی ہے, بالکل ڈانس میں کوئی فرق نہیں ہے, بالکل ہاتھ ہلانے میں کوئی فرق نہیں ہے, گانا گانے میں کوئی فرق نہیں ہے. پہلی بات, اس کے ایجاد کرنے والے جنہوں نے اسے ایجاد کیا ہے, یاد رکھیے گا جب تک لوگ اس کے تعلق سے گناہ میں ملوث ہوتے رہیں گے, گناہ کرنے والوں کو جتنا گناہ ملے گا اتنا ہی گناہ ایجاد کرنے والے کو ملے گا. کس قدر اہم معاملہ ہے, اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من دعا الی ہدن کان لہ من الاجر مثل اجور من تبعہ لا ینقص ذلک من اجورہم شیئا ومن دعا الی ضلال کان علیہ من الاثم مثل آثام من تبعہ لا ینقص ذلک من آثامہم شیئا رواہ مسلم فی کتاب العلم. مسلم شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دعا الی ہدن, جس نے کسی کو ہدایت کی جانب بلایا, شرعی راستے کی جانب بلایا, تو بلانے کی وجہ سے جو لوگ صحیح راستوں کے مطابق عمل کریں گے, عمل کرنے والوں کو جتنا ثواب ملے گا, عمل کی جانب بلانے والوں کو بھی اتنا ثواب ملے گا, دونوں کے ثواب میں کچھ بھی کمی نہیں کی جائے گی. ومن دعا الی ضلال, جس نے کسی کو گمراہی کی طرف بلایا, ضلالت کی طرف بلایا, شریعت سے ہٹ کر کے کاموں کی طرف بلایا اور لوگ اس پر عمل کرتے رہے, تو عمل کرنے والوں کو جتنا گناہ ملے گا, بلانے والوں کو اس گناہ کی جانب مائل کرنے والوں کو, اس گناہ کا ذریعہ بنانے والوں کو بھی اتنا ہی گناہ ملے گا, گناہ میں ذرہ برابر بھی کمی نہیں کی جائے گی. مثال کے طور پر ٹک ٹاک ایپ جس نے بھی ایجاد کیا, اس کو اپنا کر کے جس قدر بھی لوگ بے حیا ہوتے رہیں گے, بے شرم ہوتے رہیں گے, گانے کو عام کرتے رہیں گے, عورتیں بے پردہ ہوتی رہیں گی, ناچتی رہیں گی, گاتی رہیں گی,
جب تک ایسا ہوتا رہے گا تو ناچنے والے مردوں اور ناچنے والی عورتوں کو جتنا گناہ ملے گا اتنا ہی گناہ ایپ کو ایجاد کرنے والے کو ملے گا۔ کتنا اہم معاملہ ہے اور کتنا خطرناک معاملہ ہے، کتنا خطرناک معاملہ ہے، کتنا اہم معاملہ ہے۔ شرم کی بات ہے، افسوس کی بات ہے، مسلم معاشرہ کے اندر یہ بیماری پھیل چکی ہے، مسلم نوجوان اس کے چپیٹ میں آئے ہوئے ہیں، مسلم مائیں اور بہنیں اس کے چپیٹ میں آئی ہوئی ہیں، مسلم مائیں اور بہنیں اس گناہ کی چپیٹ میں آئی ہوئی ہیں، اس ایپ کے چپیٹ میں آئی ہوئی ہیں۔ لہذا توبہ کرنا چاہیے۔ ایسے نوجوان جو اس ایپ کو اپنا کر کے گانا گا رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں، یا پھر جو لڑکیاں، مسلم لڑکیاں ناچ رہی ہیں، ڈانس کر رہی ہیں، ڈائلاگ بول رہی ہیں اور ویڈیو وائرل کر رہی ہیں، توبہ کرنا چاہیے۔ توبہ کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگیے۔ یہ کتنا بڑا جرم ہے، اتنا بڑا جرم ہے۔ حدیث، وعن عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی هذه الامة مسخ وقذف وخسف قال رجل من المسلمین ومتى ذلك یا رسول اللہ قال اذا ظهرت القینات والمعازف وشربت الخمور رواہ الترمذی فی ابواب الفتن۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو، اس امت کے اندر عذاب آنے والا ہے۔ کون سا عذاب؟ دھسا دینے والا عذاب آنے والا ہے۔ اس امت کے اندر چہرے کی شکل کو بگاڑ دینے والا عذاب آنے والا ہے۔ اس امت کے اندر پتھروں کا عذاب آنے والا ہے۔ اس امت پر عذاب آئے گا، بڑے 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 عذاب آئیں گے، پتھروں کی بارش ہوگی، چہرے مسخ کر دیے جائیں گے، زلزلہ آئے گا۔ صحابہ کرام میں سے ایک شخص فرماتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ومتى ذلك، ایسا کب ہوگا، یہ سب عذابات کب آئیں گے؟ کہتے ہیں تب آئیں گے جب یہ اسباب پائے جائیں گے۔ کون کون سے اسباب؟ اذا ظہرت القینات والمعازف، جب گانے والی عورتیں گائیں گی، ناچیں گی، اور جب گانے باجوں کا عام ہو جائے گا، گانے والے آلات کا عام ہو جائے گا، اور جب گانے والیاں عام ہو جائیں گی، اور شراب جب پی جانے لگیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہ اس امت کے اندر دھنسانے والا عذاب آئے گا، چہرہ بگاڑنے والا عذاب آئے گا، اور اس امت کے اندر زلزلہ آئے گا۔ کس قدر اہم معاملہ ہے، کتنا خطرناک معاملہ ہے۔ لہذا ٹک ٹاک ایپ کے ذریعے سے جو نوجوان غلط قسم کی چیزیں اپلوڈ کر رہے ہیں، دل کو سکون پہنچانے کے لیے گناہ کرتے جا رہے ہیں، غلطیاں کرتے جا رہے ہیں، اور آپ کے ویڈیو کی وجہ سے دوسرے لوگ برباد ہوتے جا رہے ہیں، یا پھر جو نوجوان، یا پھر جو مسلم لڑکیاں اس ایپ کے شکار ہیں، بے پردگی کا شکار ہو جا رہی ہیں، بے ہودگی کا شکار ہو جا رہی ہیں، بے حیائی کا شکار ہو جا رہی ہیں، گا رہی ہیں، ڈانس کر رہی ہیں، ناچ رہی ہیں، دنیا والوں کو اپنا جلوہ دکھا رہی ہیں کہ ہم یہی ہیں، ہم کیا ہے، یہی ہیں۔ توبہ کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے معافی مانگنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کو قبول کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے، جس کی تائید ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل ابن آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون رواہ ترمذی فی ابواب صفۃ القیامہ۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث ہے تھے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطا، آدمی سے غلطی ہو جاتی، ہر آدمی خطا کار ہے، گناہ گار ہے، وخیر الخطائین التوابون، اور بہتر گناہ گاروں میں سے بہتر وہ ہیں، خطا کاروں میں سے بہتر وہ ہیں جو گناہ ہو جانے کے بعد توبہ کرتے ہیں، نہ کرنے کا عزم کرتے ہیں۔ اسلام کا لبادہ اوڑھ کر کے اپنی جوانی گزارنے والے نوجوانوں، اور اسلام کا لبادہ اوڑھ کر کے
اپنے جسم کو عریاں کرنے والی ہماری مائیں اور بہنیں، غور کرنے کی بات ہے، اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے، عذاب الہی کا کہیں شکار نہ ہو جائے۔ ہم کیا کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ ایسے ہی لڑکیوں اور ایسے ہی ماحول کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا، کیا فرمایا تھا؟ حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صنفان من اہل النار لم ارہما قوم معہم سیات کادنا بالبقر یضربون بہا الناس ونساء کاسیات عاریات مملات مائلات رؤوسہن کاسنمۃ البخت المائلۃ لا يدخلن الجنة ولا يجدن ریحہا وإن ریحہا لیوجد من مسیرۃ کذا وکذا رواہ مسلم فی کتاب اللباس، مسلم شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صنفان من اہل النار لم ارہما، دو قسم کے جہنمیوں کو میں نے نہیں دیکھا ہے، یعنی دو قسم کے جہنمی میرے بعد پیدا ہوں گے، ابھی نہیں ہے۔ پہلی قسم قوم معہم سیات کادنا بالبقر یضربون بہا الناس، ایسے لوگ آئیں گے جن کے ہاتھ میں کوڑے ہوں گے بیلوں کی دموں کی طرح، لوگوں کو اس سے ماریں گے، یعنی ظلم و ستم کا معاملہ کریں گے۔ ایسی حکومتیں آئیں گی، ایسی قومیں آئیں گی جو عوام کو ستائے گی، عوام پر ظلم کریں گی۔ وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مُمِيلَاتٌ مَائِلَاتٌ، ایسی عورتیں پیدا ہوں گی جو کپڑا پہننے کے باوجود ننگی نظر آئیں گی۔ مائلات، لڑکوں کی جانب مائل ہونے والی ہوں گی، لڑکوں کو اپنی جانب مائل کرنے والی ہوں گی، لڑکوں کو اپنی جانب مائل کرنے والی ہوں گی۔ آج کیا ہوتا ہے، ٹک ٹاک ایپ کے ذریعے سے لڑکیاں اپنی آواز کو بھیج رہی ہیں، لڑکے اس کے دیوانے ہو جا رہے ہیں، لڑکیاں ڈانس سے بھیج رہی ہیں، لڑکے دیوانے ہو رہے ہیں، لڑکیاں ڈائلاگ بھیج رہی ہیں، لڑکے دیوانے ہو رہے ہیں، لڑکیاں پورا اپنا ویڈیو بنا کر کے بھیج رہی ہیں، لڑکے دیوانے ہو رہے ہیں، لڑکے اس کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ ایسے لوگ، ایسی عورتیں پیدا ہوں گی جو مائل ہونے والی ہوں گی یا تو مائل کرنے والی ہوں گی۔ کیا ہے مقصد ٹک ٹاک ایپ کا؟ یہی مقصد ہے، بے پردہ کل جو آئی نظر چند بیویاں، اکبر الہ آبادی نے کہا تھا کہ بے پردہ کل جو آئی نظر چند بیویاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا، پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا، کہنے لگی کہ عقل پہ مردوں کے پڑ گیا۔ ٹک ٹاک ایپ کے تعلق سے کس قدر آج مسلم لڑکیاں دین سے دور ہو جا رہی ہیں، بے پردگی کا شکار ہو رہی ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو فراموش کر رہی ہیں، اور لوگ خوش ہو رہے ہیں، گھر والے خوش ہو رہے ہیں، ماں باپ خوش ہو رہے ہیں، فیملی والے خوش ہو رہے ہیں کہ دیکھیے میری بچی نے کیا کمال کر دیا ہے، میرے بچے نے کیا کمال کر دیا ہے، میرا بچہ کیا کمال ڈانس کرتا ہے، میری بچی کیا زبردست ڈانس کرتی ہے۔ سوچنے کی بات ہے، افسوس کرنے کی بات ہے کہ ایک مسلم معاشرے کے اندر اس طرح کی برائیاں پھیلنی چاہیے؟ ایک مسلم سماج کے اندر کیا ایسی بے حیائیاں پھیلنی چاہیے؟ حدیث تو کہتی ہے کہ ایک مومن کا ذہن یہ ہونا چاہیے کہ جہاں کہیں بھی رہیں مومن اللہ سے ڈریں، شریعت کے مطابق عمل کریں، کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہو جائے تو فوراً اس کے پیچھے نیکی کریں تاکہ اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو مٹا دے۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث وعن ابی ذر قال قال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئات الحسنات تمحوها وخالق الناس بخلق حسن رواہ الترمذی فی ابواب البر والصلہ، ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتق اللہ حیث ما کنت، کہ ابو ذر تم جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرو،
خلوت میں رہو اللہ سے ڈرو جلوت میں رہو اللہ سے ڈرو گھر میں رہو اللہ سے ڈرو گھر کے باہر رہو اللہ سے ڈرو شہر میں رہو اللہ سے ڈرو کسی اور ملک میں رہو اللہ سے ڈرو اتق اللہ حیث ما کنت ابو ذر تم جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرو واتبع سیئات الحسنہ اور ابو ذر کوئی غلطی ہو جائے کوئی گناہ ہو جائے اس کے پیچھے فوراً نیکی کرو لہذا ٹک ٹاک ایپ کی وجہ سے مسلم نوجوان غلطیاں کرتا جا رہا ہے ٹک ٹاک ایپ کی وجہ سے مسلم لڑکیاں غلطیاں کرتی جا رہی ہیں توبہ کریں اللہ سے معافی مانگیں یہ بہت بڑا جرم ہے یہ کتنا بڑا جرم ہے ایسوں کے لیے دردناک عذاب ہے جو بے حیائی کو پھیلاتے ہیں جو غیر شرعی چیزوں کو معاشرے و سماج کے اندر پھیلاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے ایسوں کے لیے دردناک عذاب ہے ایسوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کی آگ میں ڈالے گا اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ نور میں فرماتا ہے ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون بے شک وہ لوگ ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان والوں کے درمیان فحش چیزوں کو پھیلاتے ہیں فحش کاموں کو پھیلاتے ہیں برائی کو پھیلاتے ہیں بے حیائی کو پھیلاتے ہیں اور یہ ٹک ٹاک کا یہ جو ایپ ہے یہ برائی پھیلانے میں کام آ رہا ہے مسلم معاشرہ اس ایپ سے بری طرح متاثر ہو چکا ہے اور قرآن کہتا ہے جو لوگ ایمان والوں میں مومن معاشرے میں برائی کو عام کرتے ہیں برائی کو پھیلاتے ہیں بے حیائی کو پھیلاتے ہیں لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے ایسوں کے لیے دنیا میں بھی دردناک عذاب ہے اور آخرت میں بھی دردناک عذاب کہ ایسوں کے لیے دنیا میں بھی عذاب ہے دنیا میں کیا عذاب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں یہ امت پتھروں والے عذاب کا شکار ہوگی یہ امت چہرے بدلنے والے عذاب کا شکار ہوگی اور یہ امت زلزلے کا شکار ہوگی وجہ کیا ہے فحش پھیلانا فحش کے آلات کو عام کرنا اور مسلم معاشرے میں فحش پھیلانے کا ذریعہ بننا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ ایسوں کے لیے دنیا میں بھی عذاب ہے اور ایسوں کے لیے آخرت میں بھی عذاب ہوگا اور یہ لوگ دردناک قسم کے عذاب کے شکار ہوں گے ایسے ماحول میں ایک مومن کا انداز کیا ہونا چاہیے جہاں قدم قدم پر گناہ دعوت دے رہے ہوں گناہ کرنے کے اسباب ہوں ایک مومن کا انداز کیا ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالی سورۃ الفرقان کے اندر فرماتا ہے والذین لا یشہدون الزور وإذا مروا باللغو مروا کراما یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے ایمان اہل ایمان کی صفات کو اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے ہیں وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا اور جب لغویات سے گزرتے ہیں فحش جگہوں سے گزرتے ہیں تو شرافت کے ساتھ گزر جاتے ہیں امام مجاہد رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں بیان فرماتے ہیں کہ قرآن جو کہتا ہے وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّور مومن وہ ہوتے ہیں جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے ہیں کہتے ہیں اس کا مطلب ہے اَيْ لَا يَسْمَعُونَ الْغِنَى کہ مومن گانا نہیں سنتے ہیں مومن گانوں کے عادی نہیں ہوتے ہیں مومن گانے بجانے سے نفرت کرتے ہیں کس قدر اہم معاملہ ہے کس قدر اہم معاملہ ہے اور خطرناک معاملہ ہے معاشرے کے اندر بے حیائی پھیلانے کا معاشرے کے اندر بگاڑ پھیلانے کا لہٰذا ٹک ٹاک ایپ نے آج کے مسلم معاشرہ کو برباد کر دیا ہے ایک طرح سے اور مسلم معاشرہ کے برباد ہونے میں اس ایپ کا بہت ہی اہم رول ہے بہت ہی اہم حصہ ہے ایسے ایسے لوگ دیکھیں گے اس میں نقالی کر رہے ہیں ڈائلاگ چھوٹے چھوٹے بچے چھوٹے چھوٹے بچے گانے گا رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے ڈانس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں
लड़कियां डांस कर रही हैं, पूरी फैमिली के साथ लोग फिल्में बना रहे हैं और अपलोड कर रहे हैं। अफसोस करने की बात है, गौर करने की बात है, क्या एक मुस्लिम माशरे में भी ऐसा होता है? नहीं, एक मोमिन कुरान और हदीस के मुताबिक अमल करने वाला होता है। और अगर गलती हो रही है तो जान लेने के बावजूद एक मोमिन दोबारा वो गलती नहीं करता है, तौबा करता है। किस तरह? इसकी वजह से बेहयाइयां आम हो रही हैं, बेपर्दगी का शिकार हमारे माएँ और बहनें हो रही हैं। जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पर्दे का क्या मामला था, और किस तरह से मुस्लिम औरतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सुन लेने के बाद अमल करती थीं। इसकी तायीद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से होती है। हदीस वान उम्मे सलमत खालत लम्मा नज़लत युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्न खरजा निसाउल अंसारी कअन्न अला रुउसिहिन्न अलगिरबान मिन अलअकीसा रवाहु अबू दाऊद फी किताबिल लिबास। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, रविया हदीस हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। वो फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब सूरह अहज़ाब की आयत उतरती है, या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से कह दीजिए, अपनी बेटियों से कह दीजिए और मोमिना औरतों से कह दीजिए, युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्न के चादर अपने ऊपर लटका लिया करें, पर्दा करके निकला करें। इतना सुनना था, आयत का उतरना था। औरतों का मामला क्या था? उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं, खरजा निसाउल अंसार का अन्ना अला रुउसिहिन्न अलगिरबान मिन अलअकीसा। हदीसे रसूल आ जाने के बाद अंसार के घराने की औरतें इस तरह से बापर्दा हो करके निकलती थी, ऐसा लगता था कि उसके ऊपर कौवे बैठे हों। कान अला रुउसिहिन्न अलगिरबान मिन अलअकीसा, पर्दा करके निकलने की वजह से, ऊपर से नीचे तक पर्दा करने की वजह से ऐसा मालूम होता था, ऐसा लगता था कि इन लोगों के ऊपर क्या है, इन लोगों के ऊपर कौवे बैठे हुए हैं। तो लिहाजा टिकटॉक का ऐप जो निकला हुआ है, ये ऐप बेहयाई फैला रहा है, बेपर्दगी को आम कर रहा है, बेशर्मी को आम कर रहा है। मुस्लिम लड़कियां भी बर्बाद हो रही हैं और मुस्लिम लड़के भी बर्बाद हो रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े की जानिब लौटें। क़यामत के दिन के मामले को सामने रखते हुए अल्लाह की खातिर ये गुनाह करना छोड़ दें, इस ऐप को अपनाना छोड़ दें, इस ऐप को यूज़ करना छोड़ दें। इस ऐप को अपना करके अपने अंदर से इस्लाम का जनाजा ना निकालें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का जनाजा ना निकालें। अगर हमने ऐसा किया तो याद रखिएगा नौजवानों, कल क़यामत के रोज़ अल्लाह तबारक व तआला के फरमान के मुताबिक अज़ाब अलीम का शिकार होना पड़ेगा। दुआ कि अल्लाह तबारक व तआला मुस्लिम मुआशरे के अंदर टिकटॉक ऐप की वजह से जो बुराइयाँ फैल रही हैं, जो बेहयाइयाँ फैल रही हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमें इस ऐप से दूर रहने की तौफीक अता फरमा, हमें इसका इस्तेमाल गलत तरीके से करने से बचने की हमें तौफीक अता फरमा, और जो लोग कर रहे हैं परवरदिगारा उन्हें रुक जाने की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।